السلام علیکم دوستو، اس کائنات میں موجود آدھے حسن کے مالک حضرت یوسف علیہ السلام کی روح کب اور کیسے قبض کی گئی؟ یوسف علیہ السلام کی وفات کے بعد مصری اور اسرائیلیوں کے درمیان کس بات پر اختلاف ہوا؟ آپ علیہ السلام کی قبر مبارک دنیا کے سب سے بڑے دریا کے نیچے کیوں دفن کیا گیا؟ اور یہودی آج بھی اس تابوت کو کیوں ڈھونڈ رہے ہیں؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم انہی سوالوں کے جواب جانیں گے، تو لہٰذا ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ اللہ نے ہر نبی کو خوبصورت حسن اور بہترین آواز عطا کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو خوبصورت حسن سے نوازا گیا تھا، یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا آدھا حسن اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو عطا کیا تھا۔ یوسف علیہ السلام کا قصہ قرآن مجید میں موجود سب سے طویل قصہ ہے کہ کس طرح سوتیلے بھائیوں نے آپ علیہ السلام کو کنویں میں پھینک دیا، آپ کو مصر کے بازار میں بطور غلام بیچا گیا، اور عزیز مصر کی بیوی نے آپ علیہ السلام کو جیل میں قید کروا دیا۔ لیکن ان تمام آزمائشوں کے باوجود حضرت یوسف علیہ السلام ایک دن مصر کے طاقتور حکمران بن گئے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے عہدے پر فائز ہوئے تو ایک لمبی مدت کے بعد اللہ نے حضرت یوسف کو اپنے والد اور خاندان سے ملانے کا فیصلہ کیا۔ جب 40 سال بعد دونوں باپ بیٹا آمنے سامنے ہوئے تو دونوں کا دل تڑپ اٹھا اور دونوں کافی دیر تک ایک دوسرے سے گلے لگ کر خوب روتے رہے۔ روایتوں کے مطابق حضرت یوسف کے پورے خاندان یعنی بنی اسرائیل، آپ کے 11 بھائی، ان کی اہلیہ، بچے اور حضرت یعقوب کے پوتے پوتیاں سب نے مصر میں آ کر سکونت اختیار کر لی، اور مصر کے بادشاہ نے بنی اسرائیل کو زمین کا ایک ٹکڑا عطا کیا جہاں انہیں آباد ہونے کی اجازت ملی۔ آہستہ آہستہ مصر میں بنی اسرائیل بہت طاقتور ہو گئے، تجارت اور سیاست میں بھی اسرائیلیوں نے حصہ لینا شروع کر دیا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر 100 برس ہوئی اور حضرت یعقوب 147 برس کے ہوئے تو اللہ کا حکم ہوا کہ حضرت یعقوب کی روح قبض کر لی جائے، لہٰذا ملک الموت نے حضرت یعقوب کی روح قبض کر لی۔ جب اپنے والد کی وفات کی خبر حضرت یوسف کو ملی تو آپ نے اپنے سر سے تاج اتار کر پھینک دیا، اور آپ کے بدن پر جو ریشمی لباس تھا اسے پھاڑ دیا، اور بے چینی کے عالم میں دوڑتے ہوئے اپنے والد کے جنازے پر پہنچے۔ یوسف علیہ السلام باپ کے جنازے کو دیکھ کر بے تحاشا رونے لگے اور روتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھا۔ یکایک آسمان کے دروازے کھل گئے اور فرشتے حضرت یعقوب علیہ السلام کے جنازے کی طرف آئے۔ انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے جنازے کو نور سے غسل دیا اور انہیں بیت المقدس میں دفن کیا۔ یوسف علیہ السلام اس روحانی نظارے کو دیکھ رہے تھے۔ آپ علیہ السلام غموں میں چور ہو کر اپنے دربار میں واپس آئے۔ باپ کی جدائی آپ کی برداشت سے باہر تھی۔ رات ہوئی تو دریائے نیل کے کنارے گئے اور روتے ہوئے پوری رات عبادت کی۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت یوسف سے فرمایا، اے یوسف، آپ کے والد کی عمر تمام ہو چکی تھی، اس لیے اللہ نے انہیں اپنی طرف بلا لیا، لیکن ابھی آپ کا وقت نہیں آیا، لہٰذا اپنے رب کی عبادت کیجئے اور اپنی اس زندگی کو آخرت کے لیے مزین کر لیجئے، کیونکہ موت کا وقت آ گیا تو مہلت نہ دی جائے گی۔ یوسف علیہ السلام نے والد کی وفات کے بعد اپنے سر پر کبھی تاج نہ رکھا اور نہ کبھی مسکرائے، اور آپ ہر رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے، یہاں تک کہ ایک رات آپ نے خواب دیکھا کہ ان کے والد یعقوب علیہ السلام اور دادا اسحاق علیہ السلام ان سے ملنے آئے اور ان سے فرمایا کہ اے یوسف، اب ہمارے ملنے کا وقت قریب آ چکا ہے، 3 دنوں کے اندر ہماری ملاقات ہوگی۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان 3 دنوں میں باپ کو دیکھنے کی خواہش میں اتنی گریہ زاری کی کہ ان کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی ان 40 سالوں میں اتنی گریہ ازاری نہیں کی ہوگی۔ 3rd دن ملک الموت آئے اور فرمایا کہ اے یوسف، آپ کی مدت ختم ہو چکی ہے اور آپ کے آباؤ اجداد آپ کے منتظر ہیں، لہٰذا یوسف علیہ السلام کی روح قبض کر لی گئی۔ جب یوسف علیہ السلام کی روح پرواز کر گئی تو بھائیوں نے گریہ ازاری کی اور سب غمزدہ ہو گئے۔
یوسف علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کے جنازے کو اٹھایا گیا، اہل مصر نے جنازے کو دیکھا تو چیخو پکار کرنے لگے اور ہر طرف گریہ و زارے کی آوازیں گونجنے لگیں۔ اب مصریوں کا ہر قبیلہ اور گروہ یہ چاہتا تھا کہ یوسف علیہ السلام کو ان کے علاقے اور زمین میں دفنایا جائے تاکہ ان کی بستی میں خیر و برکت ہو۔ ایک گروہ نے کہا کہ یوسف نبی کو کنعان کے دروازے پر دفن کیا جائے، کچھ نے کہا کہ کسی اور جگہ۔ اللہ نے اس وقت دریائے نیل کے پانی کو بند کر دیا اور اچانک نیل سوکھ گیا۔ لہٰذا اللہ کی اس قدرت سے اہل مصر سمجھ گئے کہ یوسف علیہ السلام کے جسم مبارک کو دریائے نیل میں دفن کرنا چاہیے تاکہ دریا کے پانی میں برکت ہو اور تمام لوگ اس سے برکت حاصل کر سکیں۔ لہٰذا یوسف نبی کے جسم مبارک کو سنگ مرمر میں بند کر کے دریائے نیل میں دفن کیا گیا۔ روایتوں کے مطابق جب ایک عرصے بعد بنی اسرائیل فرعون مصر کے غلام بن گئے تو موسیٰ علیہ السلام کی رہنمائی میں انہوں نے مصر سے ہجرت کی، لیکن ہجرت کے دوران موسیٰ علیہ السلام راستہ بھول گئے اور بنی اسرائیل نیل کے قریب بھٹکنے لگے۔ بنی اسرائیل نے بہت کوشش کی لیکن انہیں راستہ نہ مل سکا۔ آخر بنی اسرائیل کے بزرگوں نے کہا کہ یوسف علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے یہ وصیت کی تھی کہ اگر تم لوگ کبھی مصر سے نکلو تو میرے تابوت کو بھی اپنے ساتھ لے جانا، لہٰذا جب تک ہم تابوت ساتھ نہ لے جائیں ہمیں راستہ نہیں ملے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے پوچھا کہ کیا تم میں سے کوئی جانتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں موجود ہے؟ اس وقت ایک بوڑھی عورت کے سوا بنی اسرائیل میں تابوت کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا، لہٰذا وہ بوڑھیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک جھیل کے پاس لے گئی جس کے پانی کا رنگ عجیب و غریب تھا۔ بوڑھیا نے اس جھیل کے پانی کو نکالنے کا کہا، جب ایسا کیا گیا تو زمین دکھنے لگی۔ لوگوں نے وہاں کھدائی کی جس کے بعد ایک قبر ظاہر ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس تابوت کو نکالا اور ساتھ لے کر چل پڑے۔ اس کے بعد بنی اسرائیل کو راستہ مل گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فلسطین پہنچ کر اس تابوت کو کسی خفیہ مقام پر دفن کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس تابوت کو لوگوں سے چھپا کر ایک نامعلوم جگہ پر کیوں دفن کیا اور اس میں کیا حکمت پوشیدہ ہے، یہ بات تو صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ اور یہودی آج بھی اس تابوت کو کیوں ڈھونڈ رہے ہیں، یہ بھی ایک راز ہے۔ دوستو، امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو آن کر لیں۔